حضور اکرم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ببرکت عالی صفات تمام اخلاق اور خصلتوں میں جمال کی صفتوں میں اعلیٰ اشرف اور سب سے مضبوط ہے۔ ان تمام کمالوں اور خوبیوں کا احاطہ کرنا اور بیان کرنا انسانی طاقت اور قدرت کے باہر ہے، کیونکہ وہ تمام کمال جو ذرا بھی ممکن ہو سکتے ہیں سب کے سب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل ہیں۔ دوسرے تمام نبی اور رسول آپ کے کمال سورج کے چاند اور آپ کے جمال کے نور کی ظاہری شکلیں ہیں۔ فللہ الحمد رب العالمین، اللہ ہی کے لیے تمام خوبیاں ہیں۔ وصلی اللہ علیہ وعلی آلہ قدر حسنہ و جمالہ و کمالہ و بارک وسلم۔